غلطیاں سارے عوام کرتے ہیں گاٹے بات کے جانے نا وہ رواں دے کے مسلک لے قبر کا طواف ہونا ہے بھاویں ولی بھی ہوگئے تھے بھاویں نبی بھی ہوگئے تھے بھاویں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ اقدس ہوئے قبر کا طواف ہونا ہے اور اعتبار نہیں کرتا ابھی کو نہیں کرتے کوئی ایک کرنا بندہ ہوئے گا تو اللہ کو پتا نہیں ایسے کو نہیں کرنا اے سن لو جی منا پہ کہتا ہے کہ قبر کا طواف کرے اے سنی کے بڑا کراجے سنی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ الزام نہ لانا پھر بھائی دس دے نہیں پھر کوئی کرتا ہے نا تو پھر دیکھا کہ میں بتا بندہ ہے پھر ہو سکتا ہے تو ہٹا ہو کیا بات کیا بات یہ سب بتا رہا ہوں یہ وقوف نے دنیا کی کوئی کمی سنا ہے نہیں غلط سے کیا تھا پہلو بند کو مانیا کیا اچھا قبر میں سجدہ نہیں بنایا اچھا قبر کا بوسہ یہ جائز ہے لیکن زیادہ ادب دے دیتے کہ ہٹ کے چلو ادھر قدم قدم نال ہے شرک نال نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ مسند احمد صحیح حدیث مسند رضی اللہ عنہ وہ یہ بھی حدیث صحیح تو وہاں تھا وہاں صحیح لکھی ہوئی آپ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم روضہ اطہر پہ حاضر بیٹھے ہیں اور اپنا سر حضور کے قبر اکبر کے اوپر دبا کے بیٹھے ہیں اور سجدہ نہیں ہے قبر مبارک کی اونچی ہوتی ہے آپ فون پہ صرف قبر کے سر کا سوکھا ہوتا ہے کوئی ویسے اڑنا نہیں پہنتا قبر کے سر سچ کے ہوں آخا گلا بھی ہوں گی ہو گیا راز و ریاض بھی ہوں گے ہو گئے آتا ہے پاس بچے ہوں گے مراقبہ ہو رہے ہوئے گا سارے لیکن صحابی کو امید یہی ہے کہ روحانی طور پہ حضور کا رابطہ ہو رہا ہونا ہے پیچھے وقت میں بادشاہ بران بن حکم آ گیا تو نب کے آتا ہے بابا کی پیا کرتا ہے پروان نے نہیں پتا بابا کون ہے پچھوں دیکھا تو وہ دوتے اٹھ گئے کہ وہ تو سر ابو ذر غفاری کہ بابا کی پیا کرتا ہے انہوں نے فرمایا ہاں میں پتا نہ کی کرتا سبحان اللہ رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولم آت الحجر میں نبی کو آج نہیں کوئی آرا بیٹھا میں کسی پتھر کو نہیں آرا سنا جید یہ حدیث ہے اور ہے بھی صحیح حسن بھی نہیں صحیح فرا دے دون دی کر لے یا موضوع ہے بھی صحیح اور کتابہ بھی چوٹی دیا نے مصنف احمد بڑے کم تو بالا کتاب سند بھی صحیح ہے کتاب کے درجے طبقے کا جھگڑا بات ہے سند صحیح ہو تو کسی حدیث کی کتاب ملتی ہوئی ہے کام میں قبول ہے سونا بہت دل پڑھ کے گھر سوچو ہوں دسو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور کے اتنے سر ڈا کے بہ جانا اسے بھی صحابی کہ آتا ہوئے کہ میں بت کو نہیں آیا میں نبی پاک کو آیا تو غور نہیں کیتا انہیں یہ نہیں کیا میں نبی پاک کی قبر پہ آیا اگر میں نبی پاک کو لایا ہوں ان تین آپ کو بھی سنیا کو لشایا کو نہیں چاہے ہوتے رہے نہیں سر تھوڑا تھوڑا جہ غور کرنا پڑے گا کچھ مبال گئے کچھ بولو گئے تھوڑے کو بھی ہوئے ہیں ایک بندہ سجدہ نہیں کرتا طواف نہیں کرتا نبی پاک قابل اللہ معبود نہیں بنتا کہ وہ لوگ قبر کے اندر سر ڈا کے بیٹھے ہوئے پھر مروان میں حکم نہ بن ابو ذر غفاری کا غلام بن کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ